السلام علیکم خواتین حضرات، پروگرام رحمت رمضان میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ خواتین حضرات، رات 11 بجے کیونکہ ہمارا گپ شپ ٹائم ہوتا ہے پورے دن، رحمت کسی بھی ٹائم جو ہے وہ نازل ہو سکتی ہے۔ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ 2-3 دن سے ہم لگاتار یہ دیکھ رہے ہیں کہ 21st سنچری میں جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے، ہم نے گوگل کو بھی دیکھا کہ وہاں پہ بھی وہ بھی فیل ہو گئی اور رحمت کسی ٹائم بھی وہ نازل ہوئی۔ آج بھی اسلام آباد میں بارش ہوئی ہے اور انتہائی خوشگوار موسم اس ٹائم موجود ہے۔ شازمین ہمارے ساتھ موجود ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ سینئر اینکر پرسن موجود ہیں عاصم رضا صاحب۔ خواتین حضرات، ہم جیسے کہ پہلے دن سے ہم بات کر رہے ہیں کہ رمضان میں اسپیشلی، کیونکہ زکوٰۃ کی بات کی جاتی ہے، خیرات کی بات کی جاتی ہے، تو جیلوں میں ہمارے پاکستان میں 89 جیلز ہیں، تقریباً 90,000 وہاں پہ لوگ موجود ہیں، جس میں خواتین کی بھی ایک بڑی تعداد موجود ہے، بچوں کی بڑی تعداد ہے، اور ایسے بچے بھی ہیں جو جن کی پیدائش جیلوں میں ہوتی ہے۔ ہم نے باقاعدہ روز ٹیلی ویژن اور وفاقی محتسب کے ساتھ مل کر جو تمام آئی جیز ہیں مختلف صوبوں کے، ان سے بات کی، تو ان سے ڈیٹا جو کلیکٹ کیا گیا اس میں میں آپ سے شیئر کرتا چلوں کہ خواتین کی جو تعداد ہے جیلوں میں وہ 1390 ہے جو خواتین جیلوں میں موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بچے ہیں جن کی عمر 7 سال سے 16 سال تک ہے، وہ 1480 بچے وہ پاکستان کی مختلف جیلوں میں موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ چھوٹے بچے جن کی پیدائش جیلوں میں ہوتی ہے وہ 226 ہیں۔ اس طرح ٹوٹل تعداد جو ہے 3,000 تقریباً 3100 ٹوٹل تعداد بنتی ہے پاکستان میں۔ ہماری خواہش یہ ہے اور کہ اسی سیٹ پہ، یعنی ایسے لوگ جو بزرگ ہیں، جو بچے ہیں، جو خواتین ہیں، کہ جو اپنی جو سزا پوری کر چکے ہیں لیکن کچھ چند ہزار فائن نہ دینے کے باعث وہ جیل میں موجود ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بچے وہاں پہ ہیں، خواتین وہاں پہ موجود ہیں، ان کے ساتھ عید کی جائے، ان کو آپ اپنے ایریا میں، یعنی اپنے ایریا میں اس جیل میں جائیں اور ان بچوں کو گفٹ دیں، ان خواتین کو گفٹ دیں۔ اور سب سے بڑی بات، جیسے کل ہم نے ڈسکس کیا کہ 80% سے زائد ایسے کیسز ہیں کہ جو انڈیسائیڈڈ ہیں، کچھ ڈیسائیڈ نہیں ہوا، یعنی وہ لوگ بھی جیلوں میں موجود ہیں کہ جو یہ بھی پتہ نہیں کہ وہ مجرم ہیں یا نہیں ہیں۔ تو اس حوالے سے بات کریں گے۔ عاصم رضا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، تھینک یو ویری مچ آپ نے ٹائم دیا۔ عاصم صاحب، رمضان میں جہاں پہ بہت باتیں بھی ہوتی ہیں، رحمت کا اشرہ ہے، تو ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ان وہ لوگ جو پاکستان کی ہسٹری میں پہلے کبھی ان پہ بات نہیں ہوئی، وفاقی محتسب نے بھی یہ پہلی بار روز ٹیلی ویژن کے تعاون سے ہم چوکش کر رہے ہیں کہ ایسے بچے، خواتین جو جیل میں موجود ہیں، کہ ان پہ کام کیا جائے، ان کے لیے گفٹنگ کی جائے، اسپیشلی وہ وہاں پہ جایا جائے، ان کے ساتھ کیا جائے، کیا کہیں گے؟ شکریہ نبی، سب سے پہلے تو یہ سبجیکٹ آپ نے آج جس کو ڈسکس کر رہے ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ ایک سوشل ایلیمنٹ ایسا ہے جس کو ہمیشہ اگنور رکھا گیا ہے، اور خواتین اور ان بچوں کی تعداد جس طرح آپ نے ابھی بیان کی ہے اور اس ایشو کو آپ اجاگر کر رہے ہیں، یہ ایک بڑا ڈائلما ہے۔ ہم حالانکہ جس مہینے کی ہم بات کریں، برکتوں کا مہینہ ہے، مغفرت کا مہینہ ہے، رحمتوں کا مہینہ ہے، تو اس کے حوالے سے اگر اس کو ریلیٹ کیا جائے تو شاید ہی کچھ این جی اوز ایسی ہوں گی جو کہ عید تہوار یا ان ایام میں اور ایسے مبارک مہینوں میں بات کی جاتی ہے جب، تو وہ